दोस्तों जुलाई 1940 में यूरोप का नक्शा कुछ ऐसा दिखता था। जर्मनी के डिक्टेटर एडोल्फ हिटलर ने ऑलमोस्ट आस पास की सारी कंट्रीज पर अपना कब्जा जमा लिया था। नॉर्वे, बेल्जियम, डेनमार्क, फ्रांस, ये सारे मुल्क हिटलर के कब्जे में थे। साउथ में जो इटली था उस पर एक और डिक्टेटर की हुकूमत थी जिसका नाम था मोसोलिनी। इसने हिटलर के साथ एक अलायंस बना ली थी कि दोनों मिलकर साथ में काम करेंगे। तो अगर मोटा मोटा देखा जाए तो यूरोप में सिर्फ तीन ही मुल्क बचे थे, जर्मनी, सोवियत यूनियन और ब्रिटेन। अब सोवियत यूनियन और इटली में भी एक पीस एग्रीमेंट चल रही थी, तो हिटलर को सोवियत यूनियन से डरने की कोई ज़रूरत नहीं थी। सोवियत यूनियन कभी भी जर्मनी पर हमला नहीं करते। इसका मतलब ये हुआ कि ब्रिटेन वाहिद वो मुल्क था जो जर्मनी के खिलाफ खड़ा था, और दूसरी तरफ अमेरिका इस वॉर में नहीं शामिल होना चाहता था, वो दूर ही रह रहा था। तो अब ऐसे में सवाल ये उठता है कि ये सूरत हाल कैसे बदली, आखिर कैसे हराया गया हिटलर को। आइए जानते हैं वर्ल्ड वार 2 की पूरी कहानी आज की इस वीडियो में। वीडियो शुरू करने से पहले मेरी तमाम नए आने वाले नाजरीन से गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब कर दें। ये वीडियो का सेकंड पार्ट है मेरी वर्ल्ड वार 2 सीरीज़ की। वीडियो का पहले पार्ट में मैंने बताया था कि वर्ल्ड वार 2 की शुरुआत कैसे हुई थी। अब इस पार्ट में समझाऊंगा कि वर्ल्ड वार 2 ख़त्म कैसे हुई, हिटलर को कैसे हराया गया। अगर फर्स्ट पार्ट नहीं देखा तो इसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां जाकर देख सकते हैं। हिटलर को लगा था कि अब ये सारी लड़ाई ख़त्म हो चुकी है। विंस्टन चर्चिल एक अमन का मुआहदा साइन करना चाहेगा हिटलर के साथ। चर्चिल अपने मुल्क को रिस्क में नहीं डालना चाहेगा। अब जब जर्मन आर्मी इतनी ताकतवर हो चुकी थी, लेकिन होता इसका उल्टा है। विंस्टन चर्चिल की तरफ से एक आइकॉनिक स्पीच दी जाती है। वो इस बात को क्लियर करते हैं कि चर्चिल और हिटलर के दरमियान कोई अमन मुआहदा नहीं हो सकता। जर्मनी के खिलाफ ये जो जंग छेड़ी है ये हमेशा जारी रहेगी। इस बयान का मतलब ये था कि हिटलर अब यूके को भी अपने कब्जे में लेना चाहेगा। यही कोशिश की जाती है हिटलर की तरफ से। हिटलर प्लान करता है ऑपरेशन सी लाइन, ब्रिटिश पर हमला बोलने के लिए। यहाँ पर सोचा जाता है कि कैसे हमला किया जाए ब्रिटेन पर। बाई लैंड तो कोई कनेक्शन नहीं है यूके और यूरोप के दरमियान, तो आर्मी तो ऐसे भेजी नहीं जा सकती। अगर जहाज़ों के थ्रू कोशिश की गई तो ब्रिटिश नेवी के पास कई जहाज़ हैं जर्मन के मुकाबले में, ये ठीक नहीं बैठेगा। तो फिर फैसला करता है हिटलर के पहले एयर स्पेस पर कंट्रोल जमाया जाए। जर्मन एयर फोर्स के पास 2600 एयरक्राफ्ट हैं, यूके के पास सिर्फ 700। इसीलिए 10 जुलाई 1940 को हिटलर फिजाई हमला बोलता है ब्रिटेन पर। जर्मन एयर फोर्स अटैक करती है बम गिराकर। शुरुआत में इनका मकसद था पहले एयरक्राफ्ट्स, एयरफील्ड्स और फैक्ट्रियों को तबाह किया जाए। ब्रिटेन की छोटी एयर फोर्स जो साइज में चौथे हिस्से के बराबर थी जर्मन एयर फोर्स के, वो पूरी कोशिश करती है अपने मुल्क को बचाने की। बड़ी टफ फाइट होती है यहाँ पर, मगर ब्रिटिश को ज़्यादा नुकसान उठाना पड़ता है यहाँ पर। धीरे धीरे जर्मन रात में भी हमला करने लगते हैं। ऐसी ही एक रात होती है 24 अगस्त 1940 की, जब गलती से कोई जर्मन पायलट्स बम गिरा देते हैं लंदन पर। यहाँ पर ढेर सारे आम लोग मारे जाते हैं। चर्चिल को लगता है कि ये कैसी वॉर है, सीधा हमारे शहर पर हमला कर दें तो हम भी यही करेंगे। यूके शुरुआत करता है बर्लिन शहर पर बम गिराकर, और जब हिटलर को ये सब दिखता है तो शुरुआत में उसे कोई दिलचस्पी नहीं थी लंदन पर बम गिराने की। लेकिन जब यहाँ पर उसे दिखता है कि पहले ही शहर पर बमबारी शुरू हो चुकी, अब मैं लंदन को भी तबाह करूंगा। 15 सितंबर 1940 हिटलर ऑर्डर करता है जर्मन एयर फोर्स को एक बड़ा अटैक करने की। 1000 से ज़्यादा फाइटर जेट्स एक ही बारी में भेजे जाएं और एक ही दिन में काम को ख़त्म किया जाए। इमेजिन करके देखो दोस्तों, क्या नज़ारा देखा होगा उस दिन लोगों ने। उस दिन आसमान में 1000 से ज़्यादा फाइटर जेट्स आ रहे हैं आपके मुल्क पर बम गिराने। 1120 टोटल फाइट एयरक्राफ्ट थे, जिनमें से 620 फाइटर और 500 बॉम्बर जेट थे। ब्रिटिश अपनी एयर फोर्स को तैयार करता है जिनके पास सिर्फ 630 जहाज़ हैं। आसमान में उस दिन एक तरीखी लड़ाई छिड़ती है। ब्रिटिश एयर फोर्स 60 से ज़्यादा एयरक्राफ्ट को गिरा देती है, अपनी तरफ से सिर्फ 29 एयरक्राफ्ट खोती है। जी हाँ, ठीक सुना आपने, ब्रिटेन ने कामयाबी से जर्मन हमले को रोक दिया। उस दिन को बुलाया जाता है द बैटल ऑफ ब्रिटेन डे।
کیا وجہ تھی اس کے پیچھے؟ یہ سوال آپ کے ذہن میں آئے گا، یہ کیسے ہو گیا کہ جرمن ایئر فورس جو اتنی طاقتور تھی، زیادہ تعداد میں ہوائی جہاز تھے ان کے پاس، پھر بھی وہ ہار گئے برٹن سے؟ اس کی وجہ بڑی سمپل ہے دوستو، جب بھی کسی ملک پر قبضہ کیا جاتا ہے، ایک ملک دوسرے ملک پر قبضہ کرتا ہے، تو جو حملہ کرنے والا ملک ہے وہ یہاں پر کچھ پانا چاہ رہا ہے۔ جو اپنے آپ کو بچانے والا ملک ہے اس کے لیے سوال ہوتا ہے اپنے آپ کو بچانے کا۔ اگر ہم آج پوری جی جان سے نہیں لڑے تو کل ہمارا ملک ختم ہو جائے گا، رہنے کے لیے کوئی جگہ نہیں بچے گی ہمارے لیے۔ فوج کی موٹیویشنل میں ایک بہت بڑا ڈفرنس دیکھنے کو ملتا ہے۔ اس کی ایک تازہ مثال ہے رشین یوکرین وار۔ جب پچھلے سال رشیا نے یوکرین پر حملہ کیا تو ان کو لگا تھا کہ رشیا ایک ہی ہفتے کے اندر اندر پورے یوکرین کو ختم کر دے گا۔ رشین آرمی کئی گنا بڑی تھی یوکرین آرمی سے، ٹیکنالوجی کے حساب سے بھی زیادہ ایڈوانس تھی، لیکن یوکرین آرمی کے اندر موٹیویشنل کئی زیادہ تھی۔ اور آج کے دن تک یوکرین کافی کامیاب رہا ہے اپنے ملک کو بچانے میں۔ بیٹل آف برٹن ڈے دوستو ہٹلر کے چند پہلے نقصانوں میں سے ایک تھا۔ پہلی بار ورلڈ وار 2 میں ہٹلر کو ایک ہار کا سامنا کرنا پڑا۔ ہٹلر کو پتا تھا کہ چانسز بہت کم ہے یہاں پر کہ یہ مشن کامیاب ہو، تو آپریشن سی لائن کو لانچ کر دیا جاتا ہے اور ہٹلر برٹن سے اپنی نظر ہٹا کر نظر ڈالتا ہے سوویت یونین پر۔ ایسٹرن یورپ پر ہنگری، رومانیہ، بلغیریا کے جو ملک تھے انہوں نے جرمنی کے ساتھ اپنی الائنس بنا لی تھی اور ایکسس پاور کو وہ حصہ بن گئے۔ اس کے بعد اور ایسٹ میں جائیں تو یوگوسلاویا اور گریس کے ملکوں پر ہٹلر پہلے ہی قبضہ جما چکا تھا۔ دراصل اٹالین ڈکٹیٹر موسولینا لیبیا اور گریس کو حاصل کرنے میں لگا تھا، لیکن برٹش کی جو طاقت اس سمندر میں وہ تھوڑی زیادہ تھی، اٹالین فورسز ڈیل نہیں کر سکتی تھیں۔ اس لیے ہٹلر نے کچھ جرمن ٹروپس کو بھیجا لیبیا میں اٹالین کے ساتھ فائٹ کرنے کے لیے۔ اس کی وجہ سے یوگوسلاویا اور گریس پر بھی قبضہ جما لیا ہٹلر نے۔ دلچسپ بات یہاں پر یہ ہے کہ ہٹلر کو اتنی دلچسپی نہیں تھی برٹن پر حملہ کرنے میں۔ دراصل میں ہٹلر امن کا معاہدہ سائن کرنا چاہتا تھا برٹن کے ساتھ۔ اسے لگتا ہے کیوں نہ سوویت یونین پر اپنی نظر ڈالی جائے۔ اس نے سوچا کیوں نہ سوویت یونین کو ہرایا جائے تو اس ڈر سے برٹن اپنے آپ امن معاہدہ سائن کرے گا ہٹلر کے ساتھ۔ تو سوویت یونین پر حملہ کیوں کرنا جب ان کے ساتھ پہلے ہی امن معاہدہ بنا ہوا ہے؟ اس کے پیچھے اصل وجہ ہے دوستو ہٹلر کا نظریہ۔ اسے اشتراکی یعنی مل جل کر کام کرنے والے لوگوں سے سخت نفرت تھی۔ اس کے علاوہ اسے لگتا تھا کہ اگر سوویت یونین جیسے بڑے ملک پر قبضہ جمایا جائے تو اس کے بعد ہی جرمنی نمبر 1 یعنی سپر پاور آف ورلڈ بنے گا، کیونکہ اتنا زیادہ زمین اب جرمنی کے اندر آ جائے گا۔ اصل میں ہٹلر کو پاور کے نشے نے بالکل پاگل بنا دیا تھا۔ اسے لگتا تھا وہ کچھ بھی کر سکتا ہے، پوری دنیا پر اپنا قبضہ جما سکتا ہے، لیکن سوویت یونین پر حملہ کرنا ایک بڑی غلطی ثابت ہوتی ہے ہٹلر کے لیے۔ دراصل یہ ایک ٹرننگ پوائنٹ بن جاتا ہے ورلڈ وار 2 کے لیے۔ ہٹلر کا پلان بڑا سادہ تھا، جس طریقے سے فرانس پر قبضہ جمایا تھا اس طریقے سے سوویت یونین پر بھی قبضہ کریں گے۔ فورسز کو 3 حصوں میں تقسیم کریں گے۔ پہلا حصہ بالٹک ریجن سے جائے گا سیدھا لینن گریڈ کی طرف سے، وہ شہر جہاں پر اسٹالین رہتا تھا۔ دوسرا حصہ ماسکو کی طرف حملہ کرے گا اور تیسرا حصہ ساؤتھ پر حملہ کرے گا یوکرین کے راستے۔ یہ آپریشن شروع ہوتا ہے 22 جون 1941 کو۔ سوویت یونین کی آرمی کئی زیادہ بڑی تھی جرمنی کے حساب سے۔ جرمن کے پاس 6000 ٹینکس تھے لیکن سوویت یونین کے پاس 2000 ٹینکس تھے۔ لیکن یہاں پر ایک اور بہت بڑا فرق تھا، جرمن ٹیکنالوجی کئی زیادہ بہتر تھی سوویت یونین سے، اسی لیے اپر ہینڈ اس لڑائی میں ابھی بھی ہٹلر کا ہی تھا۔ اپنے ملک کو بچانے کے لیے سوویت یونین برٹن کے ساتھ مل جاتا ہے اور الائیڈ پاور کا حصہ بن جاتا ہے۔ ساتھ میں مل کر پلان بنایا جاتا ہے کہ کیسے سوویت یونین کی آرمی کو سپلائی بھیجی جائے۔ ایک روٹ ڈیسائیڈ کیا جاتا ہے جو ایران سے ہوتے ہوئے جائے گا، لیکن پرابلم یہ تھی کہ ایران میں جو سرکار تھی وہ ہٹلر کی فیور میں تھی، تو اسی وجہ سے یو کے اور سوویت یونین حملہ کرتے ہیں ایران پر۔ فائدہ یہاں پر زیادہ ہوتا نہیں کیونکہ ہٹلر کی فوج صرف 2 دن کے اندر اندر سوویت یونین کے اندر 100 کلومیٹر گھس کر بہت ساری زمین پر قبضہ جما لیتی ہے۔ چند ہی ہفتوں میں یہ اتنا آگے بڑھ جاتے ہیں کہ ماسکو سے صرف 300 کلومیٹر دور رہتے ہیں۔ اسی دوران ہٹلر اور اس کے فوجی کمانڈر کے ساتھ کچھ ڈس ایگریمنٹس ہوتے ہیں، جس کی وجہ سے اگلا جرمن ایڈوانس اکتوبر تک ڈیلے ہو جاتا ہے۔
سردی پڑنے لگتی ہے، ٹھنڈے موسم میں سوویٹ کے پاس ایڈوانٹیج ہے ٹھنڈ میں لڑائی کرنے کی۔ دوسری طرف جاپان کی طرف دیکھا جائے تو سوویٹ یونین کو دوسرا ایڈوانٹیج ملتا ہے یہاں سے۔ جاپان نے سوویٹ کے ساتھ ایک نان اگریشن ٹریٹی سائن کر لی۔ اس کا مطلب یہ تھا کہ جو سوویٹ یونین کے ٹروپس جو ایسٹرن بارڈر پر موجود تھے وہ جاپان کے ساتھ لڑائی کرتے تھے، وہ واپس آ کر ویسٹ میں لڑ سکتے ہیں جرمنی کے خلاف اپنے ملک کو بچانے کے لیے۔